یہ والدہ سے فوراً لپٹ گیا کہ امی میں آ گیا ہوں میں نے کہا اچھا تم آ گئے بیٹا مجھے نظر نہیں آ رہا میرا آنکھوں کی بینائی چلی گئی ہے لیکن ذرا قریب آؤ میں تمہارے جسم کی خوشبو سونگ لوں کہ تم آگئے گئے پیر ذوالفقار نصبندی صاحب دامت برکاتم ملالیہ نے ماں کی محبت ایک واقعہ سنایا دیکھیں ماں ماں ہوتی ہے ماں شکل میں بھی ہو انسانوں کی ہو جانوروں کی ہو درندوں کی ہو پرندوں کی ہو ماں ماں ہوتی ہے والدین کے اندر ایک جذبہ ہوتا ہے ایک محبت ہوتی ہے ایک جوش جو بچوں کے لیے جو اپنی اولاد کے لیے ٹھاٹھے مارتا وہ سمندر ہوتا ہے یہ والدین کی میں سینے میں ابل رہا ہوتا ہے یہ محبت کا جذبہ یہ محبت کا ٹھاٹھے وہ مارتا ہوا سمندر ہمارے گاؤں میں میاں بیوی رہتے تھے ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں تھی شادی کو کافی عرصہ ہو گیا تھا شادی کو کافی عرصہ ہو گیا لیکن کوئی اولاد نہیں ہوئی اللہ نے بس پچیس سال بعد اولاد دی جب اللہ نے اولاد دی تو اولاد بیٹے کی شکل میں نعمت عطا فرمائی اب اولاد نہ ہو بس پچیس سال پھر گھر میں نعمت آئے اور بیٹے کی شکل میں آئے تو ہمارے ہاں تو خوشیاں دگنی ہو جاتی ہے اور خوشی ہونی بھی چاہیے اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے والدین نے میاں بیوی نے اس بچے کی پرورش کی اچھی پرورش کی اس کے رہن سہن کا خیال رکھا اس کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھا اس کی ایک ایک چیز کا خیال رکھا یہ والدین کا جذبہ ہوتا ہے والدین جیسے کیسے ہوں چٹے ان پڑھ ہوں انہیں اپنا نام لکھنا نہ آتا ہو وہ انگوٹھے چاپ ہوں انہیں اپنے دستخط کرنے بھی نہ آتے ہوں لیکن والدین کے اندر ایک جذبہ ہوتا ہے کہ میرے بچے تعلیم حاصل کر لیں والدین خود بھوکے رہتے ہیں خود پیاسے رہتے ہیں خود ضرورت مند ہوتے ہیں وہ اپنے لیے عید کے کپڑے نہیں سلواتے ہیں لیکن اپنے اولاد کی ضروریات کو ان کے رہن سہن کو ان کی بیماری کو وہ اپنی سب ضروریات سے پہلے سمجھتے ہیں اور ان کا ان کا حق اپنے حق سے پہلے رکھتے ہیں یہ والدین کا ایک جذبہ ہوتا ہے اس میاں بیوی نے بھی اپنے بچے کی تربیت کی اس کے رہن سہن کا خیال رکھا اس کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھا بچے بھی بڑا فرماوردار اور والدین کا بڑا تابع تھا اور نیک سیرت بچہ تھا وہ پڑھ کر جو ہے انجینئر بن گیا انجینئر بننے کے بعد وہ نوکری کی تلاش میں لگا اسے شہر میں ایک نوکری ملی اور نوکری بڑی اچھی جگہ ملی اسے نوکری جگہ نوکری کے بدلے میں جو ہے گاڑی بھی ملی اسے گھر بھی ملا رہنے کے لیے شہر کے اندر اس نے والدین سے کہا کیا چلتے ہیں شہر میں رہتے ہیں یہاں شہر میں گاؤں کی بنسبت نسبت سہولیات زیادہ ہوتی ہیں شہر میں پانی گیس بجلی ایسی اور ڈاکٹر کی سہولت وغیرہ وغیرہ بہت زیادہ سہولیات ہوتی ہیں والدین نے کہا بیٹا ہم تو اسی علاقے کے باسی ہیں یہی رہ رہے ہیں یہی رہیں گے آپ کو نوکری ملی ہے تو ہماری طرف سے اجازت ہے ہم آپ سے ناراض نہیں ہیں آپ خوشی سے جائیں وہی وہ رہیں لیکن جب کبھی موقع ملے ہفتہ دس دن میں ہم سے مل لیا کر وہ بیٹا جو ہے وہ شہر میں رہنے لگا اور جب کبھی چھٹی ہوتی موقع ملتا تو والدین سے ملنے کے لیے آ جاتا وقت گزرتا گیا بچہ جوان ہوا عین جوانی میں پہنچا والدین نے سوچا کہ اب اس کی شادی کرا دیں بچے سے پوچھا کہ آپ کی شادی کروانی ہے آپ کو کہیں رشتہ پسند ہو تو آپ بتا دیں تاکہ آپ کی پسند کا رشتہ جو ہے وہ لے آئیں وہ طے کر دیں بچے نے کہا کہ فلاں علاقے میں ایک گھر دیندار گھرانے میں ایک دیندار لڑکی ہے اس سے جو ہے میرا رشتہ طے کر دیں والدین رشتہ لے کر گئے لڑکی والوں نے دیکھا کہ بچہ بڑا جو ہے تعلیم یافتہ ہے وہ نوکری پر بھی ہے کوئی نشے وشے بھی نہیں کرتا ہے تربیت یافتہ بھی, بھی ہے والدین کا فرما بردار بھی ہے تو جو ہے انہوں نے رشتے کے لیے ہاں کر دی شادی ہو گئی اب یہ نوجوان اپنے گھر والی کو اپنی بیوی کو گاؤں لا کر اپنے والدین کے پاس چھوڑ گیا اور خود شہر میں نوکری کرنے لگا کچھ عرصہ گزرا تو بیوی نے شکایتیں شروع کر دی کہ میں تو شہر میں بڑی ہوں پڑی ہوئی ہوں ساری زندگی میں شہر میں گزاری ہے یہاں گاؤں میں سہولیات نہیں ہے نہ پانی صحیح ہے نہ بجلی صحیح ہے پانی وہ دو کلومیٹر دور سے لانا پڑتا ہے نہ گیس ہے نہ کچھ ہے لکڑیاں جلانی پڑتی ہیں میں اس چیز کی عادی نہیں ہوں مجھے البتہ دوبارہ شہر میں لے چلیں تاکہ ہم وہی رہیں بچے نے اپنے والدین سے مشورہ کیا والدین نے خوشی خوشی اجازت دی لیکن اسی شرط پر اجازت دی کہ جب کبھی موقع ملے تو ہم سے ملنے آ جائے گا وہ بچہ وہ نوجوان وہ رہنے لگا اپنی بیوی کے ساتھ پانچ دس سال شادی کو اس کے بھی گزر گئے اس کے ہاں بھی اولاد ہو گئی اب جب یہ والدین سے ملنے جاتا تو گھر بتاتا کہ میں دو گھنٹے میں ہو کر آؤں گا والدین سے مل کر آؤں گا لیکن جب والدین کے پاس جاتا دو کے بجائے دھائی گھنٹے لگ جاتے تین گھنٹے لگ جاتے جب واپس آتا تو کچھ عرصے بعد بیوی کا رویہ بدل گیا اور بیوی جی نے ڈانٹنا شروع کر دیا کہ آپ تو دو گھنٹے کا کہہ کر آتے ہیں ڈھائی گھنٹے گزارتے ہیں ڈھائی گھنٹے کا کہہ کر آتے ہیں چار گھنٹے گزارتے ہیں پانچ گھنٹے گزارتے ہیں تو شوہر چونکہ نیک سیرت اور اچھا اخلاق والا تھا اس نے بیوی کو تسلی سے سمجھایا کہ یہ میرے والدین ہیں ان کا میری زندگی میں مقام اور مرتبہ ہے یہ میرے والدین ہیں یہ میری دنیا ہے یہی میرے آخرت ہے یہ میرا سب کچھ ہے وقت گزرتا گیا اور بیوی کا رویہ بدلتا گیا بات یہاں تک پہنچی کہ بیوی نے تانے دینے شروع کر دیے کہ آپ تو بس والدین کے پاس جاتے ہیں جیسے دنیا میں آپ کے والدین ہی ہیں کوئی ہے ہی نہیں پیچھے کی تو آپ کو فکر ہی نہیں ہوتی ہے کہ آپ کے بچے کس حال میں ہیں آپ کے گھر والے کے حال میں ہیں گھر میں کھانا پکانے کے لیے کچھ ہے نہیں ہے وغیرہ وغیرہ بیوی نے تانے دینا جو ہے شروع کر دیے اس نوجوان نے سمجھایا لیکن بات جو ہے وہ قابو میں نہ آئی اس نوجوان نے دیکھا کہ کہیں اخبار میں کوئی اشتہار آیا ہے کہ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ میں جو ہے انجینئر کی ضرورت ہے کسی کمپنی میں اس نے جو ہے اپنی سی وی جمع کرائی وغیرہ جو کچھ بھی طریقہ کار تھا اور انٹرویو دیا تو یہ وہاں کے لیے جو ہے منتخب ہو گیا نے والدین سے کہا کہ میں نے تو جانا ہے میں تو وہاں نوکری میرے لگ گئی ہے اور آپ بھی میرے ساتھ چلیں تو والدین نے کہا کہ نہیں بیٹا بڑی مقدس جگہ ہے بڑی بابرکت جگہ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے اس کے تقدس میں کوئی شک نہیں ہے ہم نے ساری زندگی خواہش کی لیکن ہم نہیں جا سکے آپ کے وہاں نوکری لگ گئی ہے اللہ نے آپ کو بلا لیا ہے آپ جائیں نوکری بھی کریں لیکن ہر سال حج بھی ادا کریں عمرے بھی بیچ میں کرتے رہیں تاکہ نوکری کی نوکری ہو اور ساتھ میں عبادت کی عبادت ہوتی رہے والدین نے خوشی خوشی بچے کو جو ہے رخصت کیا بچہ وہاں چلا گیا اب وہ پرانا دور تھا کوئی موبائل کوئی ٹیلی فون وغیرہ تو تھا نہیں کہ رابطہ کرتے بس گاؤں سے جو کوئی آتا تو اس سے اپنے والدین کی خیریت پوچھ لیتا اور جب وہاں سے کوئی اس کے گاؤں کی طرف علاقے کی طرف آتا تو والدین کے نام کوئی خط بھیج دیتا کہ والدین سے کہنا کہ میں خیر و آفیت سے ہوں یہاں وقت اچھا گزر رہا ہے یہ بچہ ہر سال حج کرنے جاتا تھا جب ہر سال حج کرنے جاتا تو حج ادا کرنے کے بعد جب رات کو سوتا تو خواب میں کوئی کہنے والا کہتا ہے کہ تمہارا حج قبول نہیں ہوا یہ بڑا حیران پریشان ہوتا کہ واللہ یہ ماجرہ کیا ہے میرا حج قبول نہیں ہوا اس نے دوسرے سال حج کیا تیسرے سال چوتھے سال یہ تیرہ سال وہاں رہا اور تیرہ سال والدین سے کوئی رابطہ نہیں ہوا بس آنے جانے والوں سے حال احوال پوچھ لیتا تھا اپنے خیر و عافیت کی خبر پہنچا دیتا تھا یہ تیرہ سال واپس نہیں آیا جب اس نے تیرہواں حج کیا اور رات کو سویا تو پھر کسی خواب میں کہنے والے نے کہا کہ تمہارا حج قبول نہیں ہوا اسے بڑا دکھ ہوا یہ صبح ہو پھر بیت اللہ کے پاس آیا اور زار و رو رہا تھا کسی بزرگ نے دیکھا کہ بیٹا کیوں رو رہے ہو تو نے کہا کہ معاملہ ایسا ہے کہ میں ہر سال حج کرتا ہوں یہ میرا تیرواں حج ہے لیکن جب میں رات کو سوتا ہوں تو کوئی کہنے والا کہتا ہے کہ تمہارا حج قبول نہیں ہوا وہ بزرگ اللہ والے تھے وہ فرض سمجھ گئے معاملے کو نمٹ گئے فرمایا کہ کتنا عرصہ ہو گیا گھر نہیں گئے ہو تو یہ کہنے لگے کہ تیرہ سال ہو گئے ہیں نے فرمایا کوئی بات نہیں گھر جاؤ مہینے دو مہینے گزارو والدین کی خیرافی دریافت کرو واپس پھر آ جانا نوکری پہ لگ جانا اس نے سامان سفر باندھا اور چل پڑا اپنے علاقے کی طرف یہ جب پہنچا اپنے گاؤں تو راستے میں بڑے عجیب عجیب خیالات آ رہے ہیں کہ اب میں جاؤں گا اور جو ہے والدین مجھ سے نہیں ملیں گے والدین مجھ سے ناراض ہوں گے میں ان کی گلے لگوں گا اپنے والد کی گلے لگوں گا انہیں بوسہ دوں گا والدہ کی گلے لگوں گا میری تو ساری دنیا ہی یہی ہے جنہیں میں کافی عرصے سے نہیں دیکھ پایا ہوں اب ذہن میں ایک طرح کے خیالات بھی آ رہے ہیں اور جب گاؤں کے جیسے جیسے قریب پہنچتا جا رہا ہے ذہن میں بڑے عجیب عجیب خیالات جنم لے رہے ہیں کہ خدا ہے میرے والدین زندہ ہوں گے نہیں ہوں گے اسی گھر میں رہتے ہوں گے نہیں ہوں گے ذہن میں عجیب عجیب خیالات بھی آ رہے ہیں اور ذہن میں اس کی محبت کا جذبہ بھی ابلتا جا رہا ہے کہ میں ایسے نمٹوں گا والدین سے ایسے بوسہ لوں گا میں ان کو یہ گفٹ پیش کروں گا یہ ہدیہ پیش کروں گا یہ جب اپنے گاؤں پہنچا اور اپنے گھر کے قریب ہونے لگا تو سامنے سے ایک بچہ آ رہا تھا اس نے بچے سے پوچھا رہے بھائی سننا ذرا یہاں ایک فنا صاحب رہتے تھے ان کا گھر کس طرف ہے اور کیا وہ کدھر ہے ہم اس وقت تو بچے کہنے لگا ہاں وہ فلاں گھر میں ایک نیا بیوی رہتے ہیں اور وہ جو صاحب جن کا آپ نام دے رہے ہیں وہ فوت ہو گئے ہیں لیکن ہم نے سنا ہے ان کا ایک بیٹا ہے بہت ہی کسی ملک میں بڑا منحوس بیٹا ہے اس نے تیرہ چودہ سال اپنے والدین کا پوچھا ہی نہیں بڑا بدبخت بیٹھا ہے جس کو اللہ نے اسے فرم اسے نیک والدین دیا ہو والدین کا پوچھتا ہی نہ ہو اب اس بچے کو نہیں پاتا کہ میں جس سے باتیں کر رہا ہوں یہ وہی لڑکا ہے یہ اس والدین کا بیٹا ہے لیکن بچے نے اپنے درد دل سنایا یہ بچے کی باتیں سن رہا ہے لیکن دن میں اس کے خنجر لگ رہے ہیں کہ خدایہ یہ ہوا کیا ہے یہ اب جو جو گھر کے قریب ہوتا جا رہا ہے دن میں عجیب چجیب طرح کے خیالات پیدا ہو رہے ہیں تو بتائیں میری والدہ کا کیا حال ہوگا کیسی ہوں گی اس لئے کہ والد صاحب کی خبر تو وفات کی سن لی اس نے یہ جب گھر کے قریب گیا تو گھر کا دروازہ بند تو نہیں تھا مطلب کنڈی تو نہیں لگی تھی لیکن دروازہ ایسے بند تھا اس نے دروازہ کھولا تو ماں چارپائی پر لیٹی ہے اور ہاتھ اٹھائے دعائیں مانگ رہی ہے یہ فوراں جا کے آہستہ سے ماں کے قریب بیٹھا کہ دیکھوں یہ ماں کیا دعا مانگ رہی ہے تو اس نے سنا کہ ماں دعائیں مانگ رہی ہے اللہ میرے دنیا میں کوئی محرم نہیں ہے ایک میرا شوہر تھا ایک میرا بیٹا تھا شوہر تو اس دنیا سے رخصت ہو گیا ہے ربا میرا ایک بیٹا ہے جو باہر کے ملک چلا گیا ہے اور وہ وہیں کافی عرصے سے ہے خدایا تم میری موت سے پہلے اسے واپس لٹا دے تاکہ وہ میرے دفن کفن میں شریک ہو جائے وہی میرا محرم ہے اب یہ دعائیں سن رہا ہے اس کے ذہن میں یہ تھا کہ والدہ مجھ سے ملیں گی نہیں مجھے ڈانٹیں گی کہ تیرے تو والد فوت ہو گئے تو آیا ہی نہیں تو نے خبر گیری ہی نہیں کی تو نے خیر و آفیق کو پوچھے ہی نہیں لیکن جب اس نے سنا کہ والدہ تو ایسے دعائیں مانگ رہی ہے یہ والدہ سے فوراً لپٹ گیا کہ امی میں آ گیا ہوں میں نے کہا اچھا تم آ گئے بیٹا مجھے نظر نہیں آ رہا میرا آنکھوں کی بینائی چلی گئی ہے لیکن ذرا قریب آؤ میں تمہارے جسم کی خوشبو سونگ لو کہ تم آ گئے ماں بہت خوش ہوئی یہ ماں کے اندر کی ایک محبت تھی جو کافی عرصے سے جاگی تھی اور یہ محبت دروازے کی طرف دیکھ کر اپنے بچے کے قدموں کے آہٹ سننے کے لیے بیتاب رہتی تھی کہ خدا کب دنیا میں اس ماں کے سامنے سب سے مبارک لمحہ وہ تھا اس والدین کے سامنے ان والدین کے سامنے سب سے مبارک قدم وہ تھے وہ لمحہ تھا جس لمحے اس کا بیٹا آتا اور جس لمحے اس کا بیٹا اس کے دروازے کی دہریز اور چوکھٹ پر پاؤں رکھتا ماں نے سینے لگایا کس نے کچھ عرصہ وقت گزارا ماں کے ساتھ خدا کی شان انہی دنوں میں جب یہاں تھا ماں کی بھی وفات ہو گئی اس نے ماں کو کفن دفن کیا اور کچھ عرصے بعد واپس اپنی نوکری پر چلا گیا جب نوکری پر گیا اور اگلے سال حج ادا کیا اور حج کے بعد دن میں بڑی تھرتراہٹ ہے کہ خدایا یہ میرا چودواں پندرواں حج ہے میرا کیا بنے گا میں تو تیرہ حجوں کے بعد یہ سنتا رہا ہوں کہ تمہارا حج قبول نہیں ہوا آج کیا ہوگا گھر کے مارے سویا رات کو کسی خواب میں کہنے والے نے کہا سنو صاحب تمہارے پچھلے تیرہ حج بھی قبول ہو گئے اور تمہارا یہ حج بھی قبول ہو گئے یہ ہے والدین کا مقام و مرتبہ یہ ہے والدین کی محبت جو اولاد کے لیے سینوں میں ٹھٹے مارتے ہوئے سمندر کی شکل میں ہوتی لیکن آج کے نوجوان والدین سے کس قدر متنفر ہے کس قدر دور ہے والدین کی محبت ہمارے سینوں میں کس قدر ہے یہ ہمیں معلوم ہے اسے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے سچ کہا ہے یہ قدر ان کے جانے کے بعد آتی ہے